जी नाज़ ब्रेक खां पोइ हिकु भेरो ॿीहर अव्हांखे न्यूज़ टॉक में भली कार चऊं था ऐं पाण सिंधु दरिया जे हवाले सां जेको नओं प्रोजेक्ट अनाउंस थियो आहे कैबिनेट जंहिंजी मंज़ूरी ॾिनी आहे उन ते ॻाल्हि ॿोल करे रहिया हुआसीं ऐं हींअर सिंधु दरिया जो असीं जेकॾहिं चऊं त हिकिड़ो वॾो ऐं सचो जेको आशिक़ु आहे ऐं हिकिड़ो वॾो वकील आहे सिंधु दरिया जो ऐं डेमन जे हवाले सां ख़िलाफ़ु हिकिड़ो भरपूर आवाज़ आहे डॉक्टर हसन अब्बास साहब, उहे असां सां टेलीफोन लाइन पे मौजूद आहिनि। डॉक्टर हसन अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। और जैसे मैं सिंधी यकीनन आप इतनी समझते हैं कि नो डाउट सारी सिंध को आप पर प्राउड है, आप सिंधु दरिया के एक सच्चे ना सिर्फ आशिक हैं लेकिन उनके एक मजबूत वकील भी हैं और जो केस अब तक आपने लड़ा है वो काबिल दीद है। सो सारी सिंध आपकी मशकूर है डॉक्टर साहब। ये डॉक्टर साहब आपसे समझना चाहेंगे, लिविंग इंडस मंसूबा जो नया है, बीबीसी पे स्टोरी भी चली, आपके कमेंट्स भी हमने वहाँ उसमें पढ़े, लेकिन सिंध के लोग क्या है कि माजी में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई ना, नाम तो बड़े बड़े अच्छे होते हैं, जिससे सिंध के लोगों को जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने ये खातरी करवाई थी कि डैम से कैनाल नहीं निकाले जाएंगे, लेकिन निकाले गए। सीजे कैनाल के लिए कहा गया था कि बारिशों के सीज़न में चलेगा और बंद रहेगा, लेकिन अभी 12 महीने चलता है। तो इसका नाम तो बड़ा अच्छा है और जो अभी तक तफसील हमारे यहाँ पहुँचे हैं वो तो बड़े अच्छे हैं, लेकिन वही खदशा है जो जिसका इजहार आपने भी किया है कि जो बड़े मंसूबे हैं डैमों के हवाले से, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स जिनकी वजह से सिंधु दरिया की रवानी मुतासर होती है या वो तबाह हुआ है, उस हवाले से इस मंसूबे में कुछ नहीं बताया गया। तो आप इस मंसूबे को किस तरह देखते हैं सर? जी बहुत शुक्रिया नसीर साहब प्रोग्राम में इनवाइट करने का। बिल्कुल आपने सही इसकी जो है वो इसका खुलासा बयान किया है कि जो बड़े बड़े हमारे प्रोजेक्ट्स हैं जिन्होंने बुनियादी तौर पे इस दरिया को जो है वो इस नहज पे पहुंचाया है जिस पे ये पहुंच गया आज, तो उन मंसूबों के बारे में ये जो डॉक्यूमेंट है ये तकरीबन खामोश है जी। इसमें इन्होंने जो 25 इंटरवेंशन पेश की हैं जो कि एक दरिया की सेहत को बेहतर करने के लिए बड़ी ज़रूरी हैं, उनमें से किसी भी 25 की 25 इंटरवेंशन में से किसी से भी जो है वो मेरा इख्तलाफ नहीं है, सारी अच्छी हैं जी। लेकिन क्या वो प्रैक्टिकली पॉसिबल हैं या नहीं है। और फिर ये कि उसमें मसलन उन्होंने कहा है कि जी जो ग्रे स्ट्रक्चर है आपका, जो दरिया के बीच में आपकी है एनक्रोचमेंट है, वो एक वजह बनी है दरिया की सेहत के खराब होने की या दरिया का जो माहौल है उसके खराब होने की वजह बनी है। लेकिन जब वो उस एनक्रोचमेंट को डिफाइन करते हैं तो वो कहते हैं कि जी इसमें शहरी आबादियां आ गई हैं और इसके बीच में जो है ना वो जो इरिगेशन के लिए पानी निकाला जा रहा है वो एफिशिएंटली इस्तेमाल नहीं हो रहा। वो उस चीज का जिक्र नहीं करते कि ये जो आपके इसके ऊपर 15-16 बैराज बना दिए गए हैं, 4-5 बड़े बड़े डैम बना दिए गए हैं, उनकी वजह से जो एनक्रोचमेंट हुई है और वो जो ग्रे स्ट्रक्चर्स हैं हमने मुस्तकबिल में उनके बारे में क्या सोचना है, सही, इस चीज का जिक्र नहीं है। अब ये जो इन्होंने 25 इंटरवेंशंस प्रपोज किए हैं उनके साथ उन्होंने कुछ कॉस्ट एस्टिमेट्स भी बड़े अच्छे तरीके से कैलकुलेट किए, बड़ा मेटिकुलस डॉक्यूमेंट है, बहुत अच्छा, इसके ऊपर बड़ी मेहनत हुई है इस डॉक्यूमेंट के ऊपर। उन्होंने कॉस्ट कैलकुलेट किया कि $10 मिलियन तक के प्रोजेक्ट्स कितने होंगे, फिर 10 to 20 मिलियन के कितने होंगे, 30 to 40 मिलियन के कितने होंगे, और $1 बिलियन और $2 बिलियन के जो प्रोजेक्ट हैं वो कितने होंगे। फिर उन्होंने उसमें टाइमलाइन भी दी है कि कौन सा प्रोजेक्ट शॉर्ट टर्म में होना चाहिए, कौन सा लॉन्ग टर्म में होना चाहिए। ज्यादातर जो कम कीमत के प्रोजेक्ट हैं उस पर उन्होंने शॉर्ट टर्म की बात की है। अब देखने वाली ये बात है जी कि ये जो टोटल उन्होंने सारी इंटरवेंशन प्रपोज की हैं वो तकरीबन कोई 22 से 25 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट बनती है इस पूरे मंसूबे को चलाने के लिए। ये कीमत कितनी है? आपका वो जो एक बड़ा डैम बन रहा है देमर भाषा इस वक्त, जी बिल्कुल, उसकी कॉस्ट इससे ज्यादा है। बिल्कुल। तो अगर वही कॉस्ट, क्योंकि अब जब ग्रे स्ट्रक्चर की बात भी हुई है इसमें कि ग्रे स्ट्रक्चर हमारे दरिया को खराब करते हैं, तो उसी ग्रे स्ट्रक्चर को वहां पे रोक के अगर वो जो फंडिंग हम लेने के लिए तैयार बैठे हैं और कोई हमें देने के लिए तैयार बैठा है, सही, तो उसको इस मंसूबे के ऊपर डाइवर्ट करें ताकि एक तो वो जो ग्रे स्ट्रक्चर हमारे दरिया को मजीद तबाहकारी की तरफ लेके जाने जा रहा है बिल्कुल, वो भी ना बने सही, और उसका पैसा इस तरफ डाइवर्ट हो जाए इस मंसूबे की तरफ। तो इस किस्म की हमें थोड़ी सी जो है ना लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्रायोरिटीज के बारे में सोचना बहुत जरूरी है। और ये मतलब है कि इस चीज को मतलब है कि एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट इस पूरी की पूरी डॉक्यूमेंट में मिसिंग है वो इंडस वाटर ट्रीटी से रिलेटेड है। एक जगह पे कहा गया कि इंडस के बारे में जो कहानियां हैं
وہ بنائی جائیں اور لوگوں کو سنائی جائیں کہ انڈس کیا تھا، کیسے ہوا، کیا ہوا، کیا نہیں ہوا۔ اس میں ایک بہت امپورٹنٹ کہانی جو ہمیں سچائی کے ساتھ سننے کی ضرورت ہے پورے پاکستان کو، تمام انڈس بیسن کے رہنے والوں کو، وہ ہے کہ یہ انڈس بیسن ٹریٹی کیسے سائن ہوئی۔ یعنی اس ٹریٹی میں 3 دریاؤں کو ڈیتھ سینٹنس دیا گیا کہ یہ دریا ختم کر دیے جائیں، دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوا۔ پھر جو پولیوشن کی ہم بات کر رہے ہیں، اس ڈاکیومنٹ میں بہت زیادہ بات ہوئی ہے پولیوشن کے اوپر کہ دریا میں پولیوشن آ رہی ہے۔ اب انڈس واٹر ٹریٹی میں ہم نے اس بات پہ ایگریمنٹ کیا کہ انڈیا کی طرف سے جتنی بھی پولیوشن ہے ان بند ہوئے دریاؤں میں آتی رہے گی، اور اس کے علاوہ جو نالے پہلے سے اس طرف چل رہے تھے ہندوستان سے پاکستان کی طرف، ان میں بھی پولیوشن آتی رہے گی۔ اس میں اڈیارہ ڈرین ایک بہت بڑا اس طرح کا نالا ہے جو چل رہا ہے، راوی کے بیڈ میں، ستلج کے بیڈ میں، اور چھوٹے چھوٹے کافی نالے ہیں جن میں انڈیا کی طرف سے پولیوشن پاکستان میں آتی ہے، اور ہم نے انڈس واٹر ٹریٹی میں اس چیز پہ آمادگی کی کہ وہ انڈیا وہاں سے پولیوشن بھیجتا رہے، اور ہم اس کو نہیں روکیں گے یہاں تک کہ اس پولیوشن کی کیا کیپ ہے، کتنا پولیوٹ کر کے وہ بھیج سکتے ہیں، اس کی کیپ بھی کوئی نہیں ہے۔ یعنی وہ جتنا مرضی پولیوٹ کر کے بھیج دیں، ہم نے اس کو نہیں روکنا اور اپنے دریاؤں میں ڈالتے جانا ہے۔ تو جب تک یہ چیزیں ہم درست نہیں کریں گے، جب تک ہم پرانی غلطیوں کو درست نہیں کریں گے، تو ایسے آپ جتنے مرضی منصوبے بنا لیں وہ کاسمیٹک ہوں گے، ان کا پھر ہمیں فائدہ نہیں ہوگا۔ بالکل جی اچھا، اور وہی سر جو جیسے نام تو دیا گیا ہے کہ زندہ دریا اس کو بنا دیا جائے، اس کی روانی چلتی رہے۔ جیسے آپ نے کہا ابھی بھاشا ڈیم کے لیے اتنی فنڈ ریزنگ کی مہم چلی خان صاحب کے دور میں، چیف جسٹس صاحب اس میں انوالو تھے، نیشنل انٹرنیشنل لیول پہ فنڈ ریزنگ کی گئی، اب بھی کوششیں۔ اگر اس طرح کے بڑے بڑے منصوبے بھی ہم نے چلانے ہیں تو پھر ہم یہ نام کیسے دے سکتے ہیں، پھر یہ دریا اپنی روانی سے کیسے چل سکے گا سر؟ دیکھیے میرے خیال میں بہت سی چیزیں جو رپورٹ بنانے والوں کے لیے، لکھنے والوں کے لیے مشکل ہو جاتی ہیں، میرے خیال میں اس میں ہمیں تھوڑا سا پازیٹیو ہو کے اس رپورٹ کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ کم از کم لیونگ انڈس کے نام سے ایک ڈاکیومنٹ بن گیا ہے۔ بننے کے بعد وہ آفیشیلی آپ کی منسٹری آف کلائمیٹ چینج میں آ گیا ہے، اور اس کے اوپر یونائٹڈ نیشنز کی مہر بھی لگی ہوئی ہے۔ بالکل، تو یہ ایک بہت بڑا پازیٹیو ہے۔ بالکل، اور جو میں نے آپ کو بتایا نا 25 انٹرونشن جو انہوں نے دی ہیں وہ کوئی غلط نہیں ہے، وہ کرنے والی ہیں، وہ سارے کام کرنے والے ہیں، ہمیں کرنے چاہیے۔ لیکن اس کے بیچ میں جو ایک چیز مسنگ ہے، میں نے اس کا ذکر کیا ہے، کیونکہ وہ جو ایک مسنگ ایلیمنٹ ہے نا، وہ اس پورے منصوبے کو جو ہے نا وہ صرف ایک کاسمیٹک سی چیز چھوڑ دے گا۔ لیکن یہ فرسٹ اسٹیپ یہ تقریباً اتنا آ گیا، ہو سکتا ہے ہم اگلا ڈاکیومنٹ بنائیں اسی کی بیس کے اوپر، یہی ٹیم بنائے اور اس میں پھر وہ اس گرے انفراسٹرکچر کو بھی لیں جس کی ہم اس وقت بات کر رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ پازیٹیو سائڈ بھی ہمیں اس کی جو ہے وہ سامنے رکھنی چاہیے۔ جی، اور اسی 25 جو نکات ہیں ان میں سے شہری رحمان صاحبہ کا یہ کہنا ہے کہ 15 نکات ایسے ہیں جو سیلاب کو روکنے یا اسے بچاؤ کے حوالے سے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں اگر ان پر ہم عمل کر سکیں گے تو جس طرح ابھی سارا ملک متاثر ہوا، بہت زیادہ سندھ صوبہ اور بلوچستان یہ اور پنجاب کا آدھا حصہ متاثر ہوا، تو ان 15 نکات پر اگر عمل ہوتا ہے تو سیلاب سے بھی ہم بچ سکتے ہیں؟ جی دیکھیے کافی سارے نکات ایسے ہیں جو کہ فلڈ میٹیگیشن میں جو ہے وہ استعمال ہو سکتے ہیں، لیکن جب تک آپ کے لارج انفراسٹرکچر جو ہیں وہ ریموو نہیں ہوں گے، نیچر بیس سولوشنز کی بات ہوئی ہے کہ آپ ویٹ لینڈز کو ریسٹور کریں، لیکن انڈس ڈیلٹا کو ریسٹور کرنے کی بات ہوئی ہے، ویٹ لینڈز کو ریسٹور کرنے کی بات ہوئی ہے، ریور کوریڈور کو ریسٹور کرنے کی بات ہوئی ہے، لیکن وہ ریسٹوریشن اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک ہم اپنے جو پرانا ماڈل ہے اس کو ہم ڈسمینٹل کرنے کا نہیں سوچتے۔ بالکل، چلیں ڈسمینٹل تو کرنا ایک بعد کی بات ہے، جو ہماری پرانے ماڈل کے اوپر اس وقت انویسٹمنٹ ہو رہی ہے اور پلاننگ میں، کم از کم اس کے اوپر کچھ تھوڑی سی سیریس ڈسکشن جو ہے وہ ہونی بہت ضروری ہے۔ جی صحیح۔ اور حسن صاحب آپ سے پہلے بھی بہت ساری ہم نے پروگرام بھی دیکھے ہیں، آپ سندھ لٹریچر فیسٹیول میں بھی آئے تھے، اس میں بھی آپ نے یہ بات کہی تھی کہ یہ جو مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے، ابھی بھی جب سیلاب کی سیزن آئی تو بہت ساری یہ ڈیمانڈ آنے لگی کہ بھائی ڈیم اگر ہوتے تو شاید اس طرح کی صورتحال نہ ہوتی، آپ نے بہت بات کی اس پر، اگر آج بھی کچھ اس پر تھوڑی بات کریں جو ہمارے سننے والے ان تک یہ بات پہنچے کہ بھائی ڈیم جو ہے وہ سیلاب کو روکنے کا جو ایک ذریعہ نہیں ہے، یا ڈیموں سے کیا نقصان ہو رہا ہے یا آگے چل کے بھی ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے جی یہی رپورٹ جو ہے اس نے اس چیز کا ذکر کیا ہے کہ آپ کا جو انڈس کا ڈیلٹا ہے وہ 92% غرق ہو گیا سمندر کی پانی میں، بالکل سی واٹر انٹروژن میں یہ غرق ہو گیا۔ اب اس کے غرق ہونے کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو ریت اور مٹی کی سپلائی تھی
وہ رک گئی ہے. وہ ریت اور مٹی کدھر چلی گئی ہے؟ یا تو وہ ڈیمز میں بیٹھ گئی ہے, یا بیراج کے پیچھے بیٹھ گئی ہے, یا کینال میں نکل گئی ہے. اگر یہاں پہ کوئی تھوڑا بہت پانی پہنچتا بھی ہے تو اس میں اتنی ریت اور مٹی ہوتی نہیں ہے کہ وہ ڈیلٹا کو جو ہے وہ مینٹین کر سکے. یہ 40 ملین سال میں ایوالو ہونے والا سسٹم تھا جس میں تقریباً 280 ملین ایکڑ فٹ پانی آتا تھا, جس کے بیچ میں کم از کم بھی جو ہے میرے خیال میں 250 ملین ٹن جو ہے وہ اس میں ریت اور مٹی آتی تھی. وہ اب کم ہو کے 10 ملین ٹن سے بھی کم رہ گئی ہے. تو یہ کیسے سسٹینیبل ہے؟ تو یہ سسٹینیبلٹی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں اوور آل ایک فریم ورک کے بارے میں سوچنا ہے کہ ہم دریا کو فیوچر میں کیسے دیکھنا چاہتے ہیں. بھلے ہم کہیں کہ ہمارے لانگ ٹرم پلان 50 سال کے بعد ہم پہلا ڈیم ریموو کریں گے, لیکن کم از کم اس کی مینشن ہونی چاہیے کہ یار 50 سال کے بعد یہ چیز کھل جائے گی, اس سے اگلے 20-25 سال میں دوسرا کھل جائے گا, پھر تیسرا کھل جائے گا. تو اس طرح سے ہمارے پاس ایک جو روڈ میپ ہے نا اس کام کو کرنے کا, وہ میرے خیال میں بنانا بہت ضروری ہے. اور میرے خیال میں اس ڈاکیومنٹ کا آئی ایم شیور کہ پارٹ 2 پارٹ 3 بھی آئیں گے, اور اس میں میرے خیال میں ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ بات جو ہے وہ بحث جو ہے وہ اس کے بیچ میں شامل کی جائے گی. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ بھی سمجھیں گے کہ جیسے اس رپورٹس میں بھی ایگریکلچر کا بڑا ذکر ہے, تو یہ حقیقت بھی ہے کہ 80% سے بھی ابو جو پاکستان کی ایگریکلچر ہے وہ سندھو دریا پر ڈیپینڈ کرتی ہے. تو سندھو کیا صرف ایگریکلچر کے لیے ہے یا اور جو چیزیں ہیں ان کا بھی اس پر حق ہے؟ تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ دریا صرف زراعت کے لیے ہوتے ہیں یا بجلی بنانے کے لیے ہوتے ہیں؟ جی یہ دیکھیں آپ نے بہت خوبصورت سوال کیا ہے, اور یہ بھی میرا ایک اس پوری رپورٹ کے اوپر میرا ایک پوائنٹ ہے کہ اس میں ہر انٹرونشن کے ساتھ ایک ایسٹیمیٹڈ جو ہے نا وہ فائنینشیل ریکوائرمنٹ جو ہے وہ ڈسکس کی گئی ہے, جو کہ بہت اچھی ہے. لیکن کہیں پہ بھی ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ اس انٹرونشن کے اوپر جو انویسٹمنٹ ہو رہی ہے اس کا ریٹرن کیا ہے. صرف 2 میرے خیال میں انٹرونشن ہیں جس کے بیچ میں انہوں نے کہا کہ جی اگر آپ اس کے ارلی وارننگ سسٹم کے اوپر $1 خرچ کریں گے تو $65 کا فائدہ ہوگا. اور اس طرح ٹورزم کے بارے میں کہا گیا کہ اگر آپ $1 خرچ کریں گے تو $4 کا فائدہ ہوگا. لیکن باقی جتنے بھی انٹرونشنز ہیں اس کے بیچ میں آپ نے ریٹرن آن انویسٹمنٹ کی بات نہیں کی. اور اصل پرابلم ہی یہ ہے کہ آپ نے جب بھی کوئی انٹرونشن کرنی ہوتی ہے تو اس انٹرونشن کے سامنے آپ نے ایک اکنامک انجن کا سوچنا ہوتا ہے کہ وہ اکنامک انجن کیسے اس چیز کو ڈرائیو کرے گا. آپ نے انویسٹمنٹ کی, ایک جگہ پہ آپ نے ویٹ لینڈ بنا دیے, اس کے بعد میں آپ چلے گئے. جب آپ چلے گئے تو ویٹ لینڈ کے بیچ میں دوبارہ لوگ آ گئے, انہوں نے دوبارہ ادھر ویٹ لینڈ خشک کر کے تو کھیتی باڑی شروع کر دی. لیکن اگر وہ ویٹ لینڈ جو ہے وہ ایک انکم جنریٹنگ ایسٹ بن جائے کمیونٹی کے لیے, تو پھر کمیونٹی کی پوری کوشش ہوگی کہ ویٹ لینڈ وہاں پہ ایز ویٹ لینڈ ہی رہے. بالکل. تو جو آپ کے اکنامک انجنز ہیں واٹر اکانومی پہ چلنے والے, ان کا کوئی خاطر خواہ ذکر اس میں نہیں ہوا. بالکل. اس میں وہی بات کہ ہائیڈرو پاور کی بات کی گئی ہے, اور ایک مطلب کہ تھوڑی سی یہ فنی سی چیز ہے کہ جہاں پہ انرجی کی بات کی گئی تو اس کے نیچے جو ہے نا وہ ایک میرے خیال میں پیج 11 ہے کہ کون سے ڈاکیومنٹ کا, اس میں انہوں نے وہ ایک وہ نا گرافکس بنایا جس میں مختلف ٹاپکس ہیں, کچھ 10-11 ٹاپکس ہیں. اس میں ایک ٹاپک انرجی ہے. انرجی کے اوپر تصویر لگائی ہوئی ہے سولر اور ونڈ کی, اور نیچے لکھا ہوا ہے ہائیڈرو پاور. تو یہ اس طرح سے دور چوکنے والی بات ہے کہ آپ بات تو سولر اور تصویر آپ سولر اور ونڈ کی کہہ رہے ہیں, اور نیچے آپ کہہ رہے ہیں ہائیڈرو پاور کو جو ہم نے مستحکم کرنا ہے. تو یہ جو ہائیڈرو پاور ہے نا یہ ایک آؤٹ ڈیٹڈ سولوشن ہے. صحیح. اور یہ پورے ملک کے لیے, پورے دریا کے لیے نہیں ہے. ہاں کچھ ناردرن ایریاز میں اسمال ہائیڈرو پاور جو ہے جو چھوٹے چھوٹے ندی نالوں کے اوپر لگی ہوئی ہے وہ سسٹینیبل ہے. لیکن جب آپ کہتے ہیں کہ ہم کینال کے اوپر سولر پینل لگا دیں گے, کینال کے فال کے اوپر ہم ہائیڈرو پاور کی موٹر لگا دیں گے, یہ سارے انسسٹینیبل پروجیکٹس ہیں. ان کی طرف ہم نے نہیں سوچنا. ہمارے پاس جب سولر اور ونڈ, اب انڈس ڈیلٹا میں کتنی ونڈ ہے آپ کی, اور پھر یہ آل along آپ کا جو ہے پلینز, اس کے بیچ میں کتنا سن شائن ہے. تو ہم نے اس طرف جانا ہے, اس طرف سوچنا ہے. تو ہائیڈرو پاور تو ویسے ابھی اتنی مہنگی ہو گئی ہے کمپیئر ٹو دیز یہ جو نئے آپ کے سولوشنز آ رہے ہیں کہ اس طرف ابھی ہمیں سوچنے کو انویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صحیح. ٹھیک ڈاکٹر صاحب, آخر میں مختصراً اسی سے ریلیٹڈ ایک بات, جیسے زراعت کی بات چل رہی ہے ایگریکلچر کی, تو ڈرپ ایریگیشن اور دنیا میں کیا کیا ٹیکنالوجیز آ گئے ہیں. اسرائیل کی مثال لے لیں, سعودی عرب اب گرین ہونے جا رہا ہے, ان کا صحرا. آج بھی ہم جو ہیں وہ پرانے ایک طریقہ کار پہ چل رہے ہیں, اس کی وجہ سے بہت زیادہ جو پانی ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے. تو ہم اس کو کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں, یا اس میں اگر اچھی ایک رقم ہم لگائیں یا لوگوں کی آگاہی پیدا کریں, تاکہ اس سے بھی تو بہت سارا پانی جو ہے بچ سکتا ہے. دیکھیے اس میں جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے نا
जो आपका ग्राउंड वाटर है ना जी वो आपके एग्रीकल्चर को 100% सपोर्ट कर सकता है। लेकिन इस डॉक्यूमेंट में अगेन ग्राउंड वाटर का जिक्र काफी हुआ है, लेकिन जो मेरा एक इंप्रेशन गया है इस डॉक्यूमेंट के बारे में कि इसमें किसी भी ग्राउंड वाटर के एक्सपर्ट को ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। वो सुनी सुनाई बातों को जो है ना घुमा फिरा के लिखा गया है, और पाकिस्तान के जो वाटर रिसोर्स है ग्राउंड वाटर का, उसके ऊपर कोई उस चीज का जिक्र नहीं है कि ये हमारा कितना बड़ा रिसोर्स और कितना बड़ा इसका हमारा पोटेंशियल है। हमारे इस वक्त जो दरिया है, दरियाओं के नीचे जो रेत है, यानी चलते हुए दरिया के नीचे जो रेत है, उस रेत के बीच में पानी है, और वो तकरीबन 500 मिलियन एकड़ फुट पानी इस वक्त स्टोर हुआ है। ये इतना बड़ा पोटेंशियल है। इस पोटेंशियल का मैंने अपने 2 आर्टिकल्स में जिक्र भी किया है, और उसमें से एक आर्टिकल इन्होंने यहाँ पे कोट भी किया हुआ है। लेकिन आई डोंट नो कि पढ़ने वाला उस चीज को कैसे मिस कर गया और उसने ये बात क्यों नहीं इस डॉक्यूमेंट में डाली, ऑल्दो कि मेरे उस आर्टिकल का उसमें रेफरेंस है कि हमारा वो जो 500 मिलियन एकड़ फुट का जखीरा दरिया के नीचे है। ये वो जखीरा नहीं है जो शहरों के नीचे है या लोगों की फसलों के नीचे है, ये वो जखीरा है जो दरिया के नीचे है। इस दरिया के नीचे से इस जखीरे को खेत तक पहुंचाना, शहरों तक पहुंचाना कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। पूरी दुनिया में मॉडर्न इरिगेशन इस वक्त पाइप्स के थ्रू हो रही है। आपने वो पाइप वाला सिस्टम जो है वो लेके आना है। अब एकदम आप अपने 40 मिलियन एकड़ फुट के ऊपर जो है वो पाइप वाला सिस्टम नहीं लगा देना, ना आप लगा सकते। आपने एक तरफ से शुरू कर देना है, किसी एक तरफ से। आप, मैं कहता हूँ ये जो कोटरी बैराज है ना, आपका सबसे आखिरी बैराज है, और इसके जो इरिगेटेड एरियाज हैं वो लास्ट एरियाज आते हैं आपके सिंध के किनार कमांड में। आप यहाँ से शुरू कर दें। इनको पानी की सबसे ज्यादा कमी होती है, इनको आप पाइप के थ्रू पानी देना शुरू कर दें, और जैसे जैसे आप अपना सिस्टम लगाते जाते हैं आप ऊपर की तरफ आते जाएं। और फिर देखिए उसके साथ ना एक इकोनॉमी ड्राइव होती है। जब लोग देखेंगे कि भाई इस इन्वेस्टमेंट के साथ आपके पानी के मसाइल खत्म हो गए, आपकी सोशल जो लड़ाइयां होती हैं पानी के ऊपर वो खत्म हो गई, आपकी पैदावार में इजाफा हो गया, आपकी जो है वो फार्मर की हालत अच्छी हो गई, आपकी इनकम बेहतर हो गई, तो खुद ब खुद ऊपर वाले लोग जो हैं वो इस सिस्टम की तरफ आएंगे, क्योंकि सक्सेस को हर कोई फॉलो करता है। बिल्कुल। तो ये आपने बेसिकली इस तरह के इकोनॉमिक इंजन डेवलप करने हैं जो चीजों को अपने अंदर पुल करें, ना कि आप चीजों को पुश करने की कोशिश करें और जैसे ही आपके पुश खत्म हो तो चीजें दोबारा रुक जाए या रिवर्स में वापस आ जाए। तो पुल सिस्टम्स आपको चाहिए, इकोनॉमिक पुल वाले। और ये सिस्टम है जिसको मैं कहता हूं कि आपने इकोनॉमिक इंजन की बात करनी है, और आपकी हर इंटरवेंशन के आगे एक इकोनॉमिक इंजन होना चाहिए। और अगर नहीं है तो फिर आपने उसको फुल सर्कल में नहीं सोचा। तो जरूरत इस बात की है कि जितनी भी इंटरवेंशन है, हर इंटरवेंशन का इकोनॉमिक इंजन के बारे में सोचा जाए। सही। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हसन अब्बास साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, डॉक्टर साहब जो ॻाल्हियूं अवां जे साम्हूं आहिनि, ऐं नो डाउट वाटर एक्सपर्ट त आहिनि ई आहिनि, पर सिंधु दरिया जा असां जीअं चयोसीं त हिकिड़ा वॾा वकील बि आहिनि, हिकिड़ो सघारो आवाज़ बि आहे। सो हिन रिपोर्ट ते उन्हनि जा व्यूज़ आहिनि उहे बि अवां जी ख़िदमत में पेश कयासीं। ऐं जीअं मूं पहिरियां बि चयो त हिन ते अञा डिटेल में जेको आहे ॻाल्हाइण जी ज़रूरत आहे। इन जा जेके समूरा जेके उन जा नुक़्ता आहिनि उन्हनि ते ॻाल्हाइण जी ज़रूरत आहे, त जीअं वधीक इन रिपोर्ट खे सम्झी सघिजे ऐं आम माण्हुनि ते उनखे पहुचाए सघिजे। ऐं इहो सभु कुझु करण जो मक़सदु पॉज़िटिव सेंस में आहे, छाकाणि त माण्हुनि ताईं हक़ीक़त पहुचाइणु असां सभिनी जी ज़िमेदारी आहे। ऐं असांखे उमेदु आहे त ईंदड़ ॾींहंनि में गवर्नमेंट लेवल ते बि माण्हुनि खे ज़रूरु आगाही ॾिनी वेंदी, कि सेमिनार मुनक़िद थींदा, कि प्रोग्राम थींदा, ऐं माण्हुनि खे ॿुधायो वेंदो त लिविंग इंडस मनसूबो जेको आहे छा, उनजी अहमियत केतिरी आहे ऐं उन सां केतिरो फ़ाइदो थींदो। सो उन ते पाण वधीक बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु जेको असांजो प्रोग्राम आहे इते पंहिंजी पुॼाणींदे थो पहुचे। असांखे ॾींदा इजाज़त। हले निगहबान।